बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 10 अक्टूबर 2024 रोज़ जुमेरात। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्क के हैं तो आपको मिलेंगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें। आज की न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। सऊदी अरब और स्पेन के दरमियान सियासी मुशावरत का तीसरा दौर। सऊदी अरब और स्पेन के दरमियान बुध को रियाद में सियासी मुशावरत का तीसरा दौर शुरू हुआ है। एसपी के मुताबिक सऊदी नायब वज़ीर ख़ारजा इंजीनियर वलीद बिन अब्दुल करीम अल खरीजी और स्पेन के वज़ीर मुमलिकत बराए ख़ारजा और बैनुल अक़वामी अमूर डियागो मार्टिनर हेलियो ने इजलास की सरबराही की है। मुशावरती दौर के दौरान मुख्तलिफ शोबों में दो तरफ़ा ताल्लुकात को मजबूत बनाने के तरीक़ों पर तबादला ख्याल किया गया। बगैर लाइसेंस देसी इलाज सऊदी खतून और गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी वज़ारत सेहत की तफ्तीशी टीमों ने हायल रीजन में सऊदी खतून और एक गैर मुल्की को बिना लाइसेंस के लोगों का इलाज करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया है। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत सेहत के ज़िम्मेदारान ने इस हवाले से बताया कि सऊदी खतून ने अपने बारे में सोशल मीडिया पर देसी तरीका इलाज की माहिर होने का दावा किया था। खतून का दावा था कि वो बांझपन और ट्यूमर्स का इलाज देसी तरीके से करती है। वज़ारत सेहत की तफ्तीशी टीम ने खतून से मालूमात की तो पता चला कि वो शोबा तिब में माहिर नहीं और ना ही उसने कोई तालीम हासिल कर रखी है। दूसरी जानब वज़ारत की तफ्तीशी टीम ने एक अरब मुल्क से ताल्लुक़ रखने वाली गैर मुल्की के खिलाफ कार्रवाई की जो माहिर हकीम होने का दावेदार था। तिब अल बदील का कोई लाइसेंस नहीं था। तफ्तीश मुकम्मल होने के बाद उनका केस मुतलका इदारे के हवाले किया जाएगा। वज़ारत सेहत का कहना है कि सोशल मीडिया पर फैलाई जाने वाली अफवाहों पर तवज्जो न दें। सेहत के हवाले से लोगों की जानब से मुख्तलिफ तरीका इलाज के माहिर होने के दावे किए जाते हैं। वज़ारत सेहत किसी को इस बात की इजाज़त नहीं देती कि वह लाइसेंस के बगैर लोगों का इलाज करे। रियाद में आसार कदीमा के तारीखी राज जानने के लिए बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस। सऊदी अरब में अल्फाओ आसार कदीमा के मुकाम पर दरियाफ्त होने वाले ताज़ा तरीन तारीखी राजों पर तबादला ख्याल करने के लिए रियाद में इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस का अहतमाम किया गया है। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी सकाफ़ती विरसा कमीशन के ज़ेर अहतमाम जुलाई में अल्फाओ के यूनेस्को की आलमी सकाफ़ती विरसा की लिस्ट में शामिल होने के बाद ये कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़द हुई है। यूनेस्को के आलमी सकाफ़ती विरसे में ये एजाज़ हासिल करने वाला सऊदी अरब में यह 8वां मुकाम है जिसमें तजारती रास्तों के बारे में मालूमात शामिल हैं जो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। कॉन्फ्रेंस में कमीशन के महकमा आसार कदीमा के डॉक्यूमेंट्री और रिसर्च के डायरेक्टर अजाब अल उतैबी ने इन तरीक़ों के बारे में वजाहत की है जिनमें हालिया दरियाफ्तों से खित्ते में कदीम तहजीबों के बारे में तहकीक में इजाफा हुआ है। काम से रुक जाने वाला कारकुन ट्रांसफ़र ले सकता है या नहीं। वज़ारत ह्यूमन रिसोर्सेज ने कहा कि गैर मुल्की कारकुन के काम से रुक जाने की इतला दर्ज कराने के बाद उसे दूसरे कफील के पास ट्रांसफ़र लेने या खरूज नहाई लेने का हक हासिल होता है। सबक वेबसाइट के मुताबिक काम से रुक जाने की इतला दर्ज कराने के 60 दिन के अंदर दूसरे कफील के पास ट्रांसफ़र ले सकता है या खरूज नहाई लेकर अपने मुल्क जा सकता है। ट्विटर पर वज़ारत ह्यूमन रिसोर्सेज से पूछा गया कि काम से रुक जाने की इतला दर्ज कराने के बाद 4 माह बाद कारकुन ट्रांसफ़र ले सकता है या नहीं। वज़ारत ने जवाब देते हुए कहा कि 60 दिन के अंदर मामले का हतमी फैसला जो है ट्रांसफ़र लेने या खरूज नहाई पर जाने या कोई और मुतफ़िका सूरत तक ना पहुँचने की सूरत में कारकुन की जो हैसियत है वो हरूब की हो जाएगी और यह हैसियत ख़त्म नहीं की जा सकती। मौसमी इन्फ्लुएंजा के खिलाफ वैक्सीनेशन पर जोर दिया है। वज़ारत सेहत ने यह मत भूलिए कि मौसम शुरू हो चुका है। वज़ारत सेहत ने शहरियों और गैर मुल्कियों से मौसम सरमा के करीब आते ही मौसमी इन्फ्लुएंजा की वैक्सीन लेने की अपील की है। बज़रिया आगाही पैगामात, बज़रिया SMS, बज़रिया जो है और सोशल मीडिया उन्होंने कहा भूलना नहीं मौसम शुरू हो चुका है। वज़ारत ने जो है वजाहत की है कि अब वैक्सीनेशन दस्तयाब है और सर्दियों के मौसम में इन्फ्लुएंजा की पेचीदगियों और अलामात को रोकने का एक मौसर तरीका है। वज़ारत ने सेहत आमा को बरकरार रखने के लिए वैक्सीन लेने की अहमियत पर जोर दिया। आप जो है जो माई हेल्थ एप्लीकेशन है उसके ज़रिए जो सेहती एप्लीकेशन है उसके ज़रिए वैक्सीनेशन की जो बुकिंग है वो कर सकते हैं और अपनी जो वैक्सीन है वो ले सकते हैं। मदीना में सियाहत के शोबे ने गुज़श्ता साल 14.1 मिलियन ज़ायरीन को हासिल किया। मदीना मुनव्वरा में सियाहत के शोबे ने पिछले साल 2023 के मुकाबले में 14.1 मिलियन ज़ायरीन को अट्रैक्ट किया। यह प्रोग्राम और इक़दामात की कामयाबी की अक्कासी करता है जिसका मकसद टूरिज़म के शोबे को ज़िंदा करना है। तफ़सीलात में बताया गया कि मदीना रीजन डेवलपमेंट अथॉरिटी ने कि मदीना में टूरिज़म की तरक्की 2 मुक़द्दस मसाजिद के मुतवल्ली की हुकूमत और इज़्ज़त मां वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के विजन की बदौलत हुई है।
انہوں نے کہا کہ اتھارٹی نے حال ہی میں دا اسپرٹ آف دا سٹی الیکٹرانک پلیٹ فارم کا آغاز کیا تھا، جس کا مقصد زائرین کے تجربے کو بہتر بنانا اور اس کے علاوہ اس طرح سے زندگی کے معیار کو بڑھانا ہے جو سعودی ویژن 2030 کے ٹارگٹ کو پورا کرتا ہے۔ اعداد و شمار سے پتہ چلتا ہے کہ گزشتہ سال کے دوران مدینہ منورہ آنے والے زائرین کے اخراجات میں بھی اضافہ ہوا، جو کہ 49.7 بلین ریال سے تجاوز کر گئے ہیں۔ تبوک میونسپلٹی نے خراب کھجوروں کو پیک کرنے اور اچھی کھجوروں کو مکس کرنے والی ایک جگہ پر وہ چھاپا مارا۔ تبوک ریجن میونسپلٹی، جس کی نمائندگی جنرل ایڈمنسٹریشن آف کنٹرول اینڈ کمپلائنس کرتی ہے، اس نے ایک گھر پر چھاپا مارا جہاں پر ایکسپائرڈ ڈیٹس کو نئی پیکنگ کی جا رہی تھی اور خراب کھجوروں کو نئی کھجوروں کے اندر مکس کر کے انہیں بازاروں میں سیلز آؤٹ لیٹس میں تقسیم کیا جانا تھا۔ سیکریٹریٹ نے وضاحت کی کہ 4700 کلو گرام سے زیادہ کھجوروں کو ضبط کر لیا گیا، جنہیں ایسے ماحول میں ذخیرہ کیا گیا تھا جس میں وہاں پر ضروریات کی کمی تھی۔ خراب کھجوریں تلف کر دی گئی ہیں اور جو قابل استعمال تھی ان کو ضبط کر لیا گیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا گھر کے مالک کو طلب کر لیا گیا ہے اور زیادہ سے زیادہ جرمانہ عائد کیا گیا تھا اور کیس کو مجاز حکام کو منتقل کر دیا گیا تاکہ اس طرح کے طریقوں کو روکنے کے لیے تمام ضروری اقدامات کر دیے جائیں۔ مکہ مکرمہ میں بحران اور آفات سے نمٹنے کے مرکز نے ہائی وے استعمال کرنے والوں اور ساحل سمندر پر جانے والوں سے کہا ہے کہ وہ احتیاط برتیں اور سیلابی پانی اور آبی علاقوں سے بچیں، اور بدھ سے لے کر ان کا کہنا تھا کہ اتوار تک نیشنل سینٹر آف میٹرولوجی کی طرف سے جاری کردہ رپورٹ کے مطابق مرکز نے خبردار کیا ہے کہ علاقے کے کچھ گورنریٹ میں مٹی کے طوفان اور ساحل پر اونچی لہروں سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ سعودی کروز نے بحیرہ احمر میں ایک نجی جزیرے کی ترقی کا اعلان کیا۔ سعودی کروز، جو کہ پبلک انویسٹمنٹ فنڈ کی ملکیت والی کمپنیوں میں سے ایک ہے، سعودی عرب میں جو کروز سیکٹر ہے اس کو ترقی دینے میں مہارت رکھتی ہے۔ انہوں نے مشروط میرین سروسز کمپنی کے ساتھ ایک پرائیویٹ جزیرہ تیار کرنے کے لیے ایگریمنٹ پر دستخط کرنے کا اعلان کیا ہے۔ جدہ میں سعودی کروز کمپنی کے ہیڈ کوارٹر میں منعقد تقریب کے دوران بحیرہ احمر سمندری جہازوں کے مسافروں کو حاصل کرنے کے لیے ایک خصوصی منظر ہے۔ یہ منصوبہ سعودی عرب کے ویژن 2030 کے مطابق سعودی عرب میں کروز سیکٹر کو مضبوط بنانے کے طور پر سامنے آیا ہے۔ اقامہ ایکسپائر ہے، کفیل تجدید نہ کروائے تو کیا کرنا چاہیے؟ سعودی عرب میں غیر ملکی کارکنوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی کی جانب سے خصوصی ادارے قائم کیے گئے ہیں جہاں کسی بھی خلاف ورزی کی صورت میں فوری تحقیقات کی جاتی ہیں۔ ایسے لوگ جنہیں اپنے کفیلوں سے کسی قسم کا اختلاف ہو، انہیں چاہیے کہ وہ معاملے کو سلجھانے کی کوشش کریں۔ اگر یہ کوشش بے فائدہ ہو تو بغیر کسی تاخیر کے لیبر کورٹ کے مقررہ ادارے سے رجوع کرتے ہوئے درخواست دائر کریں تاکہ بعد میں کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ایک شخص نے جوازات سے پوچھا، میں پرائیویٹ اسکول میں ٹیچر کے طور پر کام کر رہا ہوں، اقامہ ایکسپائر ہے، سال ہونے کو ہے، کفیل کچھ نہیں کر رہا، اس صورت میں مجھے کیا کرنا چاہیے؟ اس سوال کا جواب دیتے ہوئے وزارت کی جانب سے بتایا گیا کہ وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی سے رجوع کر کے اپنے مسئلے کے بارے میں تحریری طور پر اطلاع دے تاکہ کفیل کو طلب کر کے اقامہ کی تجدید وہ کروائی جا سکے۔ خیال ہے سعودی قانون محنت کے تحت غیر ملکی کارکن کے اقامے کا اجرا اور اس کی سالانہ تجدید کفیل کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اس اعتبار سے کفیل اس بات کا پابند ہے کہ وہ اپنے زیر کفالت آنے والے غیر ملکیوں کے اقامہ کے علاوہ میڈیکل فیسلٹی بھی فراہم کرے، جس کے لیے میڈیکل انشورنس کا قانون نافذ ہے۔ میڈیکل انشورنس کے بغیر اقامہ کی جو تجدید ہے وہ بھی نہیں ہوتی ہے۔ اسی طرح قانون کے مطابق اقامہ ایکسپائر ہونے کے 3 دن بعد جرمانہ عائد کیا جاتا ہے۔ اگر اقامہ کفیل کی غفلت اور لاپرواہی کی وجہ سے ایکسپائر ہوتا ہے تو اس کی ذمہ داری بھی کفیل پر ہوتی ہے، کیونکہ قانون کے مطابق اقامہ اسی نے تجدید کرنا ہوتا ہے۔ ٹویٹر پر جوازات پر ایک شخص کی جانب سے پوچھا گیا، کیا سائخاص پر بھی خروج زدہ کے قانون کا اطلاق ہوتا ہے؟ اس کے جواب میں وہ کہا گیا کہ سائخاص ہو یا کمرشل ملازم، تمام کارکنوں پر جو خروج زدہ کی خلاف ورزی اس کا قانون لاگو ہوتا تھا، لیکن ابھی سعودی عرب میں جو 3 سال کی پابندی کے لیے جو بلیک لسٹ کیا جاتا تھا وہ قانون ختم ہو چکا ہے۔ ابھی جو بھی کارکن جاتا ہے وہ نیا ویزا لے کر دوبارہ دوسرے ویزے پر ان کو آنے کی اجازت ہوتی ہے، ابھی جو بین ہے وہ نہیں لگتا ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر ریال ریٹ کے بارے میں۔ بات کریں گے پہلے پاکستان کی۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 46 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 73 روپے 8 پیسے، تحویلہ راجی دے رہا ہے 73 روپے 14 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 73 روپے 44 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 73 روپے 20 پیسے، انجاز بینک دے رہا ہے 73 روپے 16 پیسے، انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 15 پیسے، ایس ٹی سی پے 21 روپے 93 پیسے، تحویلہ راجی 21 روپے 85 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے 5 پیسے، منی گرام 21 روپے 75 پیسے، انجاز بینک 21 روپے اور 80 پیسے دے رہا ہے۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔